مریم السلام علیکم ناظرین کراچی پولیس نے کسٹم انٹیلیجنس کے ساتھ مل کر یوسف گوٹ بس ٹرمینل بلدیہ پر کامیاب انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا ہمارے نمائندہ خصوصی جاوید ابراہیم منگی کے مطابق اس انٹیلیجنس بیس آپریشن کے دوران پولیس کے جوانوں نے پورے علاقے کو گھیرے میں لیا اور تمام آمد و رفت کو بند کر دیا گیا آپریشن میں ضلع ویسٹ پولیس نے کسٹم مقام کے ہمراہ کروڑوں روپے مالیت کا سمگل شدہ سامان جس میں چھالیا انڈین ماوا گٹکا پان پراگ انڈین کپڑا ٹائر ریم اور دیگر اشیاء کے 15 ٹرک برآمد کر لیے جنہیں موقع پر ہی کسٹم حکام کے حوالے کر دیا گیا ڈی آئی جی ویسٹ زون کیپٹن عاصم خان نے انٹیلیجنس بیس کامیاب کارروائی کرنے پر اڈیشنل آئی جی کراچی اور اپنی جانب سے ایس ایس پی ویسٹ اور ان کی ٹیم و کسٹم کے افسران کی کارکردگی کو سراہا اور آئندہ بھی اسی طرح انٹیلیجنس بیس کارروائیاں کرنے کی ہدایت کی تاکہ سمگلنگ کے اس دھندے کو جڑ سے اکھاڑ پھینکا جائے اور ملک کو کروڑوں روپے کے نقصان سے بچایا جا سکے۔